बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। अभी रैली स्टार्ट हुई है और उसके जो समरात हैं वो आने शुरू हो गए हैं। पेशावर में इस वक्त बहुत बड़ी रैली है जो सड़कों पर है। अवाम का एक जमे गफ़ीर है। ये जमे गफ़ीर सड़कों पर क्यों है? इनके दो मकासद हैं। दो किस्म के ये मकासद लेकर अपने सड़कों पर निकले हैं और उसका जो पहला समर है, पहला नतीजा है, वो आ गया है। वो ये है, सुप्रीम कोर्ट के 5 जज मैदान में आ गए हैं। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने खत लिखा, बताया कि जनाब अली क्या इन्वॉल्वमेंट है, और उसके बाद फिर काबीना का इजलास हुआ और उस काबीना इजलास में कहा गया कि वो नहीं सर जी, ऐसे तो नहीं हो सकता कि आपने जो जुबान इस्तेमाल की है ये नामुनासिब है, कि आपने एग्जेक्टिव की इन्वॉल्वमेंट का जिक्र किया है, तो ये नामुनासिब है। काबीना ने इसे कहा कि जनाब अली इसे मुस्तरद करते हैं और ये नामुनासिब अल्फाज थे। खैर ठीक है, काबीना है भाई, पावर है, कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं 5, वो सामने आ गए हैं। जब ये खत लिखा, फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई गई, वजीर आजम से मुलाकात हुई, दोबारा फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई गई, चीफ जस्टिस साहब ने घर पे मुलाकात की, लेकिन कोई बात ऐसी सामने नहीं आ रही थी कि ये तमाम के तमाम जो 15 जज है ये कैसे मुत्तफिक हो जाते हैं, कैसे हो सकते हैं चीफ जस्टिस काजी फायज़ के साथ। लेकिन अब जो एक अचानक से ये बॉम्ब फूटा है, अचानक से ये पटारी जो है ये खुली है, 5 जजेस के नाम सामने आए हैं। वो जज क्या कहते हैं, वो किसके साथ खड़े हैं, काजी फायज़ ईसा के लिए अब कौन सी मुश्किलात होंगी, ये मैं आपके सामने रखता हूं। शेर अफजल मरवत के साथ अवामी सुनामी जो है वो इस वक्त सड़कों पर मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा में। यूं लगता है कि पूरा खैबर पख्तूनख्वा जो है वो उमड़ आया है। वो क्या कहते हैं, साथ में सेनेटर फैसल भी मौजूद हैं, वो क्या कहते हैं ये भी मैं आपके सामने रखता हूं। शहबाज हुकूमत जो है वो घुटनों पर आ चुकी है। IMF ने अखीर कर दी है, नाखून लकीरें निकलवा दी हैं इनकी नहीं अवाम की। ये हुक्मरान क्या करेंगे, क्या इन्होंने देना है, जुलूस अवाम का निकलना। इस कदर महंगाई होने वाली है नाज़रीन, जिसका कुछ अंदाजा नहीं है। कैसे मैं आपके सामने चीजें रखता हूं, वीडियो मेरी आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो की तफसील में चलते हैं, उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त पिशावर में एक बहुत बड़ी रैली जो है वो निकाली जा रही है तहरीक इंसाफ की जानिब से। तहरीक इंसाफ की जो पिशावर की रैली है उसके दो मकासद हैं। एक, अदलिया बचाओ तहरीक जो है वो इनका मकसद है, नारा है। दूसरा, कैदी नंबर 804 जो है उसे रिहा करने का मुतालबा किया जा रहा है, क्योंकि अदलिया पर इस वक्त जवाल है। अदलिया पर एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। अदलिया के जो करता धरता है, यानी कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, उनके सामने एक मामला भेजा तो गया, जो वो अक्सर कहा करते थे कि भाईजान जुबानी कलामी आप मीडिया के सामने बात करते हैं, आप मुझे लिख के कुछ दें तो मैं उस पर कुछ करूं। अब उन्हें लिख कर एक नहीं 6 जजेस ने दिया है, बाकायदा खत दिया है कि जनाब ये मामला है, आप जरा इसे देखें। जस्टिस साहब ने फौरी तौर पर ख्वाहिश जाहिर की कि मैं वजीर आजम से मुलाकात करना चाहता हूं। वजीर आजम से मिल लिए। उसके बाद जस्टिस साहब ने जनाब अली एक बार दोबारा से मुलाकात के बाद वजीर आजम से मुलाकात हुई, उसके बाद दोबारा से फुल कोर्ट मीटिंग जो है वो अपने चैम्बर में तलब कर ली। लेकिन जनाब फुल कोर्ट जो चैम्बर मीटिंग है वो भी हो गई। उसके बाद नाज़रीन ग्रामी, अब जो खबरें आ रही थी वो यही थी कि कमेटी जो ये मीटिंग हुई है उसमें ये फाइनल हुआ है कि कमीशन तश्कील दिया जाए। अब कमीशन हुकूमत तश्कील देगी, ये इल्जाम हुकूमत के खिलाफ है और हुकूमत ही ये कमीशन तश्कील देगी। लेकिन अब 5 जजेस की जो इख्तलाफ है वो भी सामने आया है, जो बात दबाई जा रही थी, छुपाई जा रही थी। जराए बताते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस आयशा मलिक ने सुप्रीम कोर्ट के दीगर 7 जजेस समेत चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह के वजीर आजम से मुलाकात और इंक्वायरी कमीशन की तश्कील के फैसले से शदीद इख्तलाफात करते हुए फुल कोर्ट इजलास में कहा कि इस मामले को सुप्रीम कोर्ट खुद जुडिशल साइड पर देखे और अदलिया को किसी सूरत एग्जीक्यूटिव यानी कि जो हमारी एजेंसियां हैं उनके सामने सरेंडर नहीं करना चाहिए, अवाम का एतमाद खत्म हो जाएगा। वैसे कहा जा रहा था कि जनाब अली तमाम के तमाम जजेस जो हैं वो मुत्तफिक है। जो हमारे हुकूमत थी, शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा कि अदलिया के मामलात में कोई समझौता नहीं किया जाएगा, बड़े बयान दिए। आजम नज़ीर तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ठोक दी, उसके साथ साथ अटॉर्नी जनरल साहब उनके साथ बैठे हुए थे, बयान तो बड़े दिए। लेकिन अब ये जो 5 लोग हैं, अब इन 5 जजेस ने दीगर 7 जजेस समेत, ठीक है, ये 12-13 जजेस बन रहे हैं,
کہ یہ 5 لوگ اور دیگر 7 جو ججز اس وقت سپریم کورٹ میں موجود ہیں، انہوں نے اختلاف کیا قاضی فائز عیسیٰ سے کہ آپ تو ایک شہباز شریف سے ملے، دوسرا آپ نے انہی کے کورٹ میں بال پھینک دیا کہ جیسے آپ کا دل ہے، آپ پر یہ الزام ہے کہ ملزم ہے، آپ کا جیسے دل ہے آپ ویسے کر لیں، کمیٹی بنانی ہے کمیٹی تشکیل دے لیں، ہمیں آپ جیسے کرنا ہے ہمیں آپ بتا لیں۔ لہٰذا انہوں نے کمیٹی تشکیل دے دی، ایک ریٹائرڈ جج جو ہے وہ حاضر سروس ججز کو بلا کر ان سے سوالات کرے گا، اس کے علاوہ اس کے جو ٹی او آر سیٹ کیے گئے ہیں ان میں یہ لکھا گیا ہے کہ جناب علی یہ جو ابھی کمیشن کے سربراہ ہوں گے یہ کسی اور معاملے میں انکوائری کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اٹ مینس کہ ایک تلوار ان کے سر پر لٹکا دی گئی ہے، ان کا کوئی سکینڈل اٹھا کر لے آئیں گے، انہیں پرسنل بلیک میل کرنے کے لیے یہ شک بھی اس میں شامل کی گئی ہے کہ کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ لہذا اب جو ایک پھوٹ سپریم کورٹ کے اندر سے اٹھ چکی ہے، جیسے کہا جاتا تھا کہ جناب بندیال صاحب کے دور میں یا پھر کھوسا صاحب کے دور میں کہ ججز کی آپس میں اختلافات ہیں، تو اب یہ اختلافات چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بھی ہوتے ہوئے سامنے آ گئے ہیں۔ قاضی فائز صاحب کی باتیں بڑی دبنگ تھیں، اگر بندہ بات سنے تو بندہ انسپائر ہو جائے، بندہ گر جائے ان کی بات سن کے کہ جناب آئین اور قانون سے تو ہٹ کے یہ بندہ بات ہی نہیں کرتا۔ لیکن ابھی ان کے جو یہ کام سامنے آئے ہیں اس سے ان کے اپنے جو ججز ہیں وہ ان کے شدید مخالف ہو چکے ہیں۔ وہیں پر ناظرین پشاور میں بہت بڑی جو ریلی ہے وہ اس وقت سڑکوں پر موجود ہے، اور اس ریلی کا جو مقصد ہے وہ عدلیہ بچاؤ تحریک اور ساتھ میں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ ہے۔ اس طرح کی جو ریلی ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہونی چاہیے، تحریک انصاف کو اپنا جو پاور ہے، سیاسی پاور ہے، اس کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ شیر افضل مروت بھی موجود ہیں، اس کے علاوہ جو سینیٹر تھے فیصل جاوید وہ بھی اس ریلی میں موجود ہیں، اور یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ عدلیہ پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، اور ساتھ میں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر یہ ہے کہ فیصل واؤڈا بڑے خاص لوگ ہیں طاقتوروں کے، اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ مان گئی ہے اور فیصل واؤڈا کو جو ہے وہ ووٹ دینے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ فیصل واؤڈا کو ووٹ دے گی، 6 ووٹ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے فیصل واؤڈا کو پڑیں گے۔ ساتھ میں ایم کیو ایم نے، دونوں آبویس سی بات ہے وفاق میں بیٹھے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے جناب کہ وہ فیصل واؤڈا کو ساتھ میں تھوڑے سے ووٹ جو ہیں وہ ڈال دیں گے۔ اب جیتنا ہارنا ان کی قسمت، لیکن جو وہ انہیں لے کر آ رہے ہیں وہ انہیں ہارنے نہیں دیں گے۔ وہیں پر ناظرین گرامی آئی ایم ایف نے عوام کی ناک سے لکیریں نکلوانے کا پورا پلان حکومت کو دے دیا ہے۔ کہتے ہیں جی ڈالر ملیں گے، خدا نخواستہ ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا۔ میں ایک عام پاکستانی ہوں، یہ ڈالر میرے نام پر لیے جا رہے ہیں، یہ ڈالر 25 کروڑ عوام کے نام پر لیے جا رہے ہیں کہ ہماری عوام جو ہے اسے ہم بہتر ماحول فراہم کر سکیں۔ باخدا آج تک بہتر ماحول نہیں مل سکا۔ آئی ایم ایف نے عوام کی لکیریں نکلوا دی ہیں، حکمرانوں کو کک فرق نہیں پڑا۔ گیس مہنگی کی جائے گی، اور ایک ابھی بڑی یہ مضحکہ خیز خبر ہے کہ گیس مزید مہنگی کر کے جو گیس کے اوپر کرتا دھرتا ہے، یعنی کہ جو افسران ہیں ان کی جتنی بھی لوازمات ہیں، ان کے کلب کے خرچے، ان کے چائے پانی کے خرچے، ان کے ٹریول کے خرچے، ان کے رہائش گاہوں کے خرچے، ایون ان کے حج کے خرچے، ان کے ابراڈ ملک میں دوروں کے خرچے، وہ سارے کے سارے بلوں کی مد میں عوام سے نکالے جائیں گے۔ دوسرا، آئی ایم ایف کو یقین دلا دیا گیا ہے کہ گیس بھی مہنگی کریں گے، پیٹرول بھی مہنگا کریں گے، پیٹرول 10 روپے مہنگا ہونے والا ہے، ساتھ میں بجلی بھی مہنگی کریں گے، بجلی 5 روپے اور مہنگی ہونے والی ہے۔ آئی ایم ایف نے تمام جو دکاندار ہیں، کوئی گلی کا ایک دکاندار ہے نا جس کی ایک ڈیلی کی جو آمدن ہے وہ 5 سے 600 روپے ہوگی، ایک گلی میں، ایک محلے میں، ایک گاؤں میں جو دکاندار ہے اسے بھی ٹیکس نیٹ میں لے کر آنے کا پلان کر لیا گیا ہے کہ وہ بھی جناب علی کم سے کم جو مہینے کا 1200 روپیہ ٹیکس ہے وہ دے گا۔ اب جو ڈیلی کا 500 روپیہ کماتا ہے اس نے اپنا گھر چلانا ہے، اس نے مہنگی ترین بجلی جو ہے وہ خریدنی ہے، اس نے اگر گیس وہاں پر موجود ہے تو مہنگی ترین گیس جو ہے وہ استعمال کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے بچوں کی کفالت بھی کرنی ہے، اس نے اپنے روزمرہ کے معاملات، کوئی خوشی کوئی غمی، اس نے وہ بھی دیکھنا ہے، اور ساتھ میں حکومت کو الگ سے 1200 روپیہ جو ہے وہ ٹیکس کی مد میں دینا ہے کہ لیں مائی باپ آپ کھائیں، ہماری خیر ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو ہمارے نام پر یہ اتنا بڑا قرضہ لیا جا رہا ہے، اس کا عام عوام کو فائدہ کب پہنچا ہے؟ جو اس سے پہلے قرضے لیے گئے تھے ان کا آڈٹ کیوں نہیں کروایا جاتا؟ ہاں وہ کوئی بھی حکومت ہے، عمران خان نے لیا، نواز شریف نے لیا، زرداری نے لیا، ڈکٹیٹرز نے لیا، جس نے بھی لیا، ان کے آڈٹ کیوں نہیں کروائے جاتے؟ بھائی پتا چلے نا کہ 1 ارب 2 ارب 3 ارب روپے کے ڈالر جو ہیں وہ آپ کو قرضے دیے جاتے ہیں، نکال آپ عوام کا خون نچوڑ کے رہے ہیں، لیکن اس میں سے عوام پر آپ کتنا لگا رہے ہیں؟ ایون پیاز، ٹماٹر، دالیں، آلو،
سبز دھنیا، سبز مرچیں، ان پر بھی جو ہے وہ ٹیکس لگا کرے گا، ان کی بھی جو پرائسز ہیں وہ انکریز ہوں گی۔ کیوں؟ کیونکہ آئی ایم ایف سے جناب علی ہم نے 1.1 ارب ڈالر کی قسط لینی ہے، اس کے لیے خواہ ہمیں مٹی کو بھی بیچنا پڑے، مٹی بھی غریب عوام کو ہمیں بیچنی پڑے، وہ ہم بیچیں گے کلو کے حساب سے کہ یہ لیں جی یہ 2000 روپے کلو مٹی آپ تمام لوگوں نے خریدنی ہے، جس نے نہ خریدی اس پر جرمانہ عائد کر دیا جائے گا۔ یہ بھی اگر انہیں کرنا پڑا تو یہ بھی یہ کریں گے۔ لہٰذا ہمارا ملک ٹوٹل جو ہے وہ اس وقت آئی ایم ایف کے چنگل میں ہے، آئی ایم ایف آزاد کرے یا نہ کرے، لیکن ہم پر مزید قرضوں کا جو بوجھ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ کچھ اہم اپڈیٹس ہیں جو آپ تک پہنچائیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔